برفع له برفع له بول شكلت تيتا تشار فيلدر كاتش بكر جيك جمعت بكر جيك اسكا فاصلة فاك ترقا اسكا فاصلة فاك ترقا اگر كاتا شلقا لگا بھی نیک لائک کر دے جی دوستو بیٹنگ کریے بالکل آ رہا جی ٹی ایم برینڈ اور 30 بول پر رنز کرنے ہیں 76 13 سکسز پری کوارٹر فائنل مقابلہ جو ٹیم جیتے گی وہ جائے گی کوارٹر فائنل میں تمور مرزا کیا یہ سکور چیز کرنے میں کامیاب ہوں گے اگینٹ فہد میں جنو اگینٹ فرمان لیفٹی پہلا اوور پہلا بول شکلے चार फील्डर ये क्या कैच किया बहुत कैच वाला कैच कैच पकड़ के जब मैच पकड़ के इसका फैसला वक्त करेगा इसका फैसला वक्त करेगा अगर कैच अच्छा लगा वीडियो को लाइक कर दे اور بہترین ڈیلیوری ایکسیلنٹ اور بعد اوڑے پرکس کیا شاٹ کے لحے بالوا میں فیلڈر نیچے کیٹ پکڑ گیا آجی مدسر دو بڑے وکٹ تاری پنڈی کا ویلمو کرنے میں کام گیا فرمان لیفٹی دو بڑے وکٹ ایکسلنٹ یار کمال کی بولنگ میچ وننگ بولنگ کرتے ہوئے اس سے پہلے سپر اوور میں جب ان کو بات سمائی گئی تھی تب بھی پہلی دو بول میں دو وکٹ لے لیے تھے اور میچ وان سیڈ کر کے جتوا دیا تھا یہ فرمان ونس اگین ایف سولہ لائک کے بولر لیکن اوور ہائٹ وائٹ بول فرمان لیفٹی سامنے عبدالی جی ابراہیم سیال کوڈی ابراہیم کے ساتھ شاکل ہیں فلڈر نہیں ہے فہد میاں چنو کوشر بکور لیکن بات پہنچ سے دور رنس آئیں گے چار پہلی بونڈری آئی ہے 76 رن کا ٹارگٹ ہے ون سیکنڈ دوڑے امپر کاس کیا ہے اچھا شاٹ کے لے پائن لیکن جانے فلڈر دور جب تک آئیں گے ایک ہی رن عبدالی گلتی کر رہے ہیں گلتی کر رہے ہیں مڑا کیا پیر فیضی شاہ لائک کرتے رہیں شیئر کرتے رہیں پیج کو فالو بھی کر لیں اور دیکھنا پڑے گا پلیئر تھا کیچ کو ڈراپ کر دیا چانس دے دیا موقع دے دیا پیر فیضی کو اس کا فائدہ اٹھائیں گے میچ ان میں سے جوہاری کو اس کے ساتھ ہوگا سلوان بہترین انداز میں کھیلے ہیں موجود اوور کمپلیٹ بہترین اوور کامیاب اوور دو بڑے وکٹ چٹکا گئے صغیر پتھان دوسرا اوور پہلا بول شاٹ کھیلنا چاہتے تھے بہترین ڈیلیوری تھی بیچ ہوئے بال نمبر ٹو بال نمبر ٹو ڈاؤن دی لیگ سائیڈ وائڈ بول ساتھ میں بھائی کا گفٹ کی برکت سے ملے گا رنز ملے گا دو ری بند کرنی پڑے گی صغیر پٹھان اور ایکسیلنٹ ڈیلیوری پھر فیضی شاہ کو پھر سے بیٹ کیا شاٹ کھیلے فہد میاں چنو ایک اور بہترین کیچ پکڑنے میں کامیاب ایک اور بہترین کیچ اور کیل شاہ کے ساتھ کھیلے گا ڈاؤن دی لیگ سائیڈ وائٹ بول بلکل وائٹ بول کیل شاہ اس کے بعد ایکشن ہوں گے جی شاٹ لیکن فیلڈر ہیں کیچ پکڑنے میں کام گیا زبردست کیچ زبردست کیچ چار کیچ
اغلى بول اچھا بول عبد السلام فیلڈر وہاں موجود سکور بنے گا اس مول پر 3 اوور فرمان تیسرا اوور پہلا بول بیک فوٹ پہ گئے تھے بہترین ڈلیوری سلمان بال ڈاٹ گھر میں کام گیا اگلا 5 سے 6 وکٹ لے چکے ہیں شاد کھیل ہے فیلڈر دور ہے فرحاد عبدالی کریں گے سامنا اسامہ علی کرنا چاہوں گے ایکسلنٹ بال فرحاد ورسز فرمان بہترین دا بہترین بال اوور کمپلیٹ اور شروع ہے ہائے راؤنڈ دا وکٹ بال کی اور وائٹ بال آئے گا مارا بول سا ہے ہائے راؤنڈ پہ جانا ہائے راؤنڈ دا وکٹ بال کی شاٹ اور امپائر کا چار دیکھ بڑے گا چار رن آئیں گے ون بال فور پہلی باؤنڈری اگلا بول امپائر کا اشارہ یہ وائٹ بال ہے وائٹ بال 11 بول تھے 11 بول 42 بال 11 بول 7 بولریز شاٹ کے لیے بالوا میں فہد کیچ پکڑ لیا ہے چوتھا وکٹ اس یانگسٹر کی طرف سے یہ چوتھا وکٹ بریلینٹ بولنگ ون مین آرمی پچھلے میچ میں بھی شاندار بولنگ کی تبدیلی کا پرو کیا ہے ٹیم مشکلات کا شکار سروبا سٹار مشکلات کا شکار یانگسٹر کی حوصلہ افزائی کے لیے انعام شاٹ کھیلے تو دور ہے فیلڈر ملک افضال اگل بول ونس اگین فیلڈر صرف دیکھ سکتے ہیں رنز آئیں گے چھ میچ بن گیا دوستو میچ پھر سے بن گیا چھ رن کے ساتھ اسی لئے کہہ رہا ہوں کہ یہ میچ ابھی 50-50 ہے شاٹ ہے فیلڈر نیچے ہے کیچ پکڑ لیا ہے یہ پانچواں وکٹ ہارون کا یہ پانچواں وکٹ ہارون گجر پانچواں وکٹ ابھی تک 5 وکٹ یہ چک چلے چکا ہے اور یہ چھٹی وکٹ ہوگی فہد بھیا چنو پھر سے بہترین کیچ 6 وکٹ یار اور 5 کیچ فہد بھیا چنو 6 بہترین ڈلیوری باڈی لینگویج پڑھ گئے تھے بیک فوٹ پہ گئے تھے سوئنگ اینڈ مس افضل صالح دیر کر دی مہر باتیں آتے اگر ایکسٹرا کرتے ہیں نو بول کرتے ہیں وائٹ بول کرتے ہیں تو چانس بن سکتے ہیں دوستو اگلے میچ میں ملتے ہیں جی پہلی کوارٹر فائنل میں جانے والی ٹیم حیدر کلب ڈیری کنگریچولیشن اب اگلا مقابلہ ٹی ایم ورسز ہوگا جی شکیل شاہ اگلے میچ میں ملتے ہیں جی اللہ حافظ جی